बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं मेरी राय चैनल। नाज़रीन आज हम बात करेंगे इस्तीफ़ों की गूंज, ईरान का बड़ा इक़दाम और क़यादत में इख्तलाफात, झूठ और इसके अलावा जो है इमरान खान के हवाले से और पार्टी क़यादत के हवाले से जो ख़बरें आ रही हैं, इमरान खान का जो बड़ा हुक्म आया है उस पर बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले हम जंग पर बात कर लेते हैं। ईरान का बड़ा कदम, आबना हरमुज़ में 2 जहाज़ों पर कब्ज़ा। ईरानी बहरिया के मुताबिक इन जहाज़ों को इसलिए कब्ज़े में लिया गया कि उन्होंने आबना हरमुज़ की हिफाजती इंतजाम को ख़तरे में डाला था। हुकाम का कहना है दोनों जहाज़ों को तहवील में लेने के बाद ईरानी मिसाइल की जानिब मुंतकिल कर दिया है। तो ये आपके सामने है सारी सूरत हाल। और दूसरी जानिब पेंटागन ने अमरीकी कांग्रेस को जो आगाह किया है, उनके ईरान की जानिब से आबना हरमुज़ पर में बिछाई गई मुमकिन बारूदी सुरंगों को उठाने में कम अज़ कम 6 माह लग सकते हैं। तो आबना हरमुज़ जो है वो ईरान के बगैर 6 माह, तो वो ख़ुद बता रहे हैं अमरीकी इदारे। लेकिन यहाँ पर सूरत हाल जो है वो अजीब सी है कि ट्रंप कह रहे हैं कि जनाब आबना हरमुज़ में बारूदी सुरंगें बिछाने वाली कश्तियों को उड़ा देंगे। ट्रंप का अमरीकी नेवी को हुक्म। और ये इन पर यह भी है कि इनके जो नेवी के और दूसरे जो फौजी सरबराह हैं वो इस्तीफ़े दे रहे हैं ट्रंप के रवैये की वजह से। तो अमेरिका में एक बेचैनी फैली हुई है ट्रंप की वजह से। तो इसी हवाले से अब देखें ना कि अमरीकी चैनल रिपोर्ट कर रहे हैं कि ईरान अब भी ताकतवर है। अमरीकी चैनल की रिपोर्ट में दावा किया गया है ईरान की फ़ौजी सलाहियत अब भी खासी हद तक बरकरार है, जिसमें मिसाइल, बहरी असलाह और फ़ज़ाई ताकत शामिल है। रिपोर्ट के मुताबिक ईरान के तकरीबन आधे बैलिस्टिक मिसाइल और इनकी लॉन्चिंग सिस्टम अब भी मौजूद है। इसी तरह पासदाराने इनकलाब के पास 60% बहरी असलाह और तेज़ रफ्तार कश्तियाँ यानी कि स्पीड बोट्स जिन्हें कहते हैं बदस्तूर मौजूद हैं, जिन्हें मुबीना तौर पर आबना हरमुज़ में जहाज़ों में हमलों के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो ईरान की ताकत वैसे की वैसे है। ट्रंप जज्बाती होकर ऐसी कोई बयान दागते हैं, लेकिन अभी तक जो ग्राउंड रियलिटी है वो ये है कि ईरान ने नाको चने चबवा कर रखे हैं। ईरान ने हर तरफ से बेबस किया है, इसीलिए जंगबंदी में तोसीब भी इन्होंने की है। और अमेरिका को चाहिए कि अपनी फेस सेविंग ले और किसी ना किसी तरीके से यहाँ से जो है वो बैकफुट पे जाए, वरना दुनिया एक बड़े बहरान की तरफ जाती हुई नज़र आ रही है। उसकी वजह यह है कि जो ट्रंप दावे करते हैं वो दावे सारे ही उलट हैं। ट्रंप एक तरफ धमकियाँ देते हैं, दूसरी तरफ मुज़ाकरात की बात करते हैं, और ऐसे मुज़ाकरात नहीं होते। ये वो दौर अब चला गया। ईरान ने ये मिथ तोड़ दी है कि आप जिसको मर्ज़ी धमकी देंगे और चढ़ दौड़ेंगे और मज़ामत नहीं होगी, और ईरान ने साबित किया मज़ामत करके। इसी तरह ईरानी क़यादत में इख्तलाफात की खबरें भी जो हैं वो जो ट्रंप इंतज़ामिया उड़ा रही है वो भी झूठी हैं। उसकी मैं पहले तो उनके दफ्तर ख़ारजा के तर्जमान जो हैं मेहंदी तबाई ने कहा कि मुल्क की क़यादत में इख्तलाफात की खबरों को मुस्तरद करते हुए कहा कि ईरान की क़यादत के अंदर मिसाली इत्तेहाद मौजूद है। और उन्होंने सदर ट्रंप का नाम लिए बगैर कहा कि दुश्मन सियासी प्रोपेगेंडा कर रहा है, झूठी कहानियाँ गढ़ रहा है। उनका कहना था कि ऐसे नासर को झूठ बुलाने की बजाय अपनी वादा खिलाफी, धौंस और फ़रेबकारी बंद करनी चाहिए। तो ये अब क्लियर हो गया। और मैं आपको ये बता दूं, अगर उनमें इख्तलाफ होता ना तो 2 बड़ी ताकतों के सामने, और एक तरफ साथ अरब ममालिक, मुत्तहिदा अरब अमारात, बहरीन, कतर वगैरह, जब उनके अड्डे इस्तेमाल हो रहे थे तो उनको घुटने टेक देने चाहिए थे। लेकिन उन्होंने, उनमें इत्तेहाद है, वो खड़े हैं, इसलिए वो उनका अमल बता रहा है कि वो खड़े हैं, वो डटे हैं। और अब बात करते हैं इमरान खान के हवाले से कि जो सियासी छक्का फिर लगाने जा रहे हैं। हुक्म आ गया है इमरान खान का कि इस्तीफ़े दे, निकले पार्लियामेंट से, असम्बलियों से बाहर निकलें। उसकी रिपोर्ट्स के मुताबिक इमरान खान ने बैरिस्टर सलमान सफदर से मुलाकात में तहरीक इंसाफ को पार्लियामेंट से इस्तीफ़े देने का हुक्म दिया है। ये वही फैसला है पाकिस्तानियों जिसकी बात काफ़ी अरसे से सुनाई दे रही थी, अब हकीकत बनता हुआ नज़र आ रहा है। क्या ये सियासी मास्टर स्ट्रोक है? ये मैं आपको बता दूं, ये सियासी मास्टर स्ट्रोक ही है। ये पहले भी इमरान खान ने, जब ये इलेक्शन नहीं करवाना चाह रहे थे, असम्बलियाँ तोड़कर इमरान खान ने इनको बताया कि ये सारा मामला, ये निज़ाम जो है, ये निज़ाम जो है वो किसी तरह स्पेस नहीं दे रहा। फिर उन्होंने असम्बलियाँ तोड़ी, फिर साबित किया
اسمبلیاں توڑ کر، پھر انہوں نے ثابت کیا جو لوٹے بنے ان کے ساتھ کیا ہوا اس کے باوجود کہ پی ٹی آئی سے نشان بھی چھینا گیا، لیکن انہوں نے یہ ثابت کیا کہ الیکشن پی ٹی آئی کے لوگ ہی جیتے. یہ تو عالمی رپورٹیں بتاتی ہیں نا. تو اسی طرح صافی جو صدیق جان ہیں ان کے مطابق یہ سب سے پہلے سے پلان تھا. تو اب کیا فائنل مرحلہ شروع ہو چکا ہے؟ تو جی ہاں، یہ فائنل مرحلہ شروع ہو چکا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ یہ کس طرف کھڑے ہوتے ہیں. پی ٹی آئی کی قیادت میں بہت سارے لوگ جو ہیں وہ ننگے ہونے جا رہے ہیں. اگر انہوں نے بات نہ مانی عمران خان کی تو پھر عوام جو ہے وہ ان کے ساتھ کیا کرے گی، وہ آپ کو بھی معلوم ہے اور سب کو معلوم ہے کہ عوام جو ہے وہ کسی کو بھی جو ہے وہ چھوڑتی نہیں ہے، کیونکہ عوامی رائے ہی جو ہے وہ سب سے مقدم گنی جاتی ہے. آپ دیکھیں کہ ایک طرف قید تنہائی میں بیٹھا لیڈر ہے، دوسری طرف اس کی اپنی جماعت. آج سب سے بڑا سوال یہ بن چکا ہے کہ عمران خان کا دشمن کون ہے، بلکہ یہ کہنا بہتر ہوگا کہ ساتھ کون کھڑا ہے. 2 سال ہو گئے ہیں، لیکن کیا پارٹی قیادت نے واقعی وہ کیا ہے جو کرنا چاہیے تھا؟ ابھی تک تو ایسا کچھ نظر نہیں آیا. پارٹی قیادت نے ایسا کوئی کام نہیں کیا جس سے پارلیمنٹ میں کوئی روزانہ شور پڑتا، روزانہ احتجاج ہوتا. کچھ بھی ایسا نہیں ہے. یہ ایسے لگ رہا ہے جیسے سب کچھ مفادات کی نظر ہو گیا ہے. کیا نظریہ بھیج دیا گیا ہے کہ یہاں اب بھی کوئی کھڑا ہے؟ یہ اب استعفوں کے معاملے میں پتہ چلے گا کہ نظریہ بیچا ہے کہ یہاں اب بھی یہ ساتھ کھڑے ہیں. اگر واقعی پی ٹی آئی پارلیمنٹ چھوڑ دیتی ہے تو یاد رکھیں پاکستانی سیاست میں ایک مرتبہ پھر ہلچل مچ جائے گی، حکومت مکمل دباؤ کا شکار ہو جائے گی اور سسٹم کو بڑا جھٹکا لگے گا. اس کی وجہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں، جب پی ٹی آئی اس نظام کا حصہ ہی نہیں ہوگی، کیونکہ ابھی تک پی ٹی آئی کچھ نہیں کر رہی یہاں پر، تو یہ صورتحال جو ہے نا یہ نظام کو دھچکا ہے اور اس نظام کی لیجیٹمیسی جو ہے وہ بالکل ختم ہو جائے گی. عمران خان نے دیکھیں، عمران خان نے اپنے حصے کی آئی ہوئی سختیاں برداشت کی ہیں قید تنہائی کی صورت میں. اسی طرح سب سے بڑی آزمائش جو ہے امریکہ اسرائیل اسٹیبلشمنٹ یا شریف یا زرداری خاندان نہیں ہے، بلکہ اس لیڈر کی اپنی قوم اور اپنی پارٹی کی کمپرومائز قیادت ہی اس کے لیے اس ٹائم سب سے بڑا امتحان بن چکی ہے. یاد رکھیں عمران خان کو جیل میں یہ نہیں رکھ سکتے. اگر قوم اور پارٹی قیادت یہ ایک ساتھ کھڑی ہوتی ہے تو یہ کسی بھی صورت عمران خان کو جیل میں نہیں رکھ سکتے. اور دوسرا، پارلیمنٹ سے استعفے کیوں دینے چاہیے؟ آپ ایک طرف یہ دیکھیں کہ یہ جو پارلیمنٹ میں موجود لوگ اس ٹائم بیٹھے ہیں، کیا انہوں نے کوئی عوامی مسائل پر احتجاج کیا؟ مہنگائی کا طوفان ہے، اس میں آپ دیکھیں جیسے سولر لائسنس کے حوالے سے بات چیت ہو رہی ہے، اور اس کے حوالے سے لاقانونیت، جس کو مرضی اٹھایا جائے، جس کے مرضی پرچے دے دیے جائیں. نہ ڈیالہ جیل کے باہر جانا ہے عمران خان کے لیے، بلکہ اب تو یہ بالکل سلسلہ تر کر دیا ہے انہوں نے پچھلے منگل کو. تو اس حوالے سے جو ان پر تنقید کرتا ہے تو پھر یہ کہتے ہیں فلاں نے یہ کر دیا، فلاں نے، پھر وہ ٹاؤٹ چھوڑ دیے جاتے ہیں ان کی طرف سے کہ جناب فلاں جو ہے نا وہ عمران خان کو باہر آنے نہیں دے رہے، جناب فلاں لوگ نہیں عمران خان کو باہر آنے دے رہے، فلاں لوگوں کی وجہ سے عمران خان باہر نہیں آ رہا. وہ بھائی جو اس سے پہلے جو کچھ ہوا ہے وہ بھی سوشل میڈیا کرتا رہا ہے، یا وہ بھی تحریک انصاف کے لوگ کرتے رہے ہیں. تو پاکستان میں تو جو صورتحال ہے وہ ہمارے سامنے ہے، جس طرح کی صورتحال بنا دی گئی ہے. تو یہ اس میں آپ کو بتاؤں کہ عمران خان اپنا عوام کی آواز کو اتنا سمجھتے تھے کہ کئی مرتبہ عمران خان نے اپنے فیصلے واپس دیے جب آواز اٹھی سوشل میڈیا پر، اور جب عوامی رد عمل آیا تو عمران خان نے اس رد عمل کو دیکھتے ہوئے اپنے فیصلے تبدیل کیے. لیکن یہاں پر جو پارٹی قیادت ہے جو عمران خان کے نام پر آئی ہے، وہ عوام کو سمجھتے ہیں کہ یہ للو منجو ہیں اور یہ بہت کچھ ہے. بھائی عوام کے بغیر آپ زیرو ہیں. یاد رکھیں اللہ کی ذات کے بعد جو عوام ہے وہی اصل چشمہ ہے طاقت کا. یہ آپ کو سوچنا ہوگا، اور کسی سیاستدان کو تو اس حوالے سے بات بھی نہیں کرنی چاہیے. تو جو لوگ نظام کا حصہ ہیں اور کمپرومائز ہو چکے ہیں ان کو اس نظام کو چھوڑنا ہوگا، ورنہ عوامی غضب جو ہے وہ اب ان کے لیے تیار بیٹھا ہے، کیونکہ جو اس ٹائم صورتحال ہے لوگوں کا غم و غصہ بہت زیادہ ہے ان پر. تو عوامی مسائل پر یہ بات نہیں کر سکے، یہ باقی کسی مسئلے پر عوام رل گئی ہے. عوام کا گدا نچوڑ کر کھا لیا ہے اس حکومت نے، قرضے پہ قرضہ لے لیا ہے، عوام کو ٹکے کا ریلیف نہیں ہے، مہنگائی کا طوفان ہے. ایک دن جاتے ہیں قیمت کچھ اور ہوتی ہے، اگلے دن جاتے ہیں قیمت کچھ اور ہوتی ہے. ایل پی جی سے لے کے بجلی کی قیمتوں سے لے کے پیٹرولیم کی قیمتوں سے لے کر ہر جگہ پر ایک طوفان مچ گیا ہے، لیکن پی ٹی آئی کی قیادت خاموش.
عمران خان پر تو بات کرنا دور کی بات ہے، یہ عوامی مسائل پر بات نہیں کر پا رہے۔ لہذا جب آپ کچھ کر نہیں سکتے تو یہ کرسی ہے اس کو چھوڑ دیں، اس کے بہتر ہے کہ لوگ آپ کو دوسرے طریقے سے اتاریں یا دوسرا رد عمل دیں۔ تو عمران خان کا یہ بہترین فیصلہ ہے کہ بجائے اس کے کہ یہ احتجاج، چونکہ یہ کر نہیں سکتے، دباؤ میں ہیں، یہ ان کے بس کا کام نہیں ہے، تو لہذا آپ پارلیمنٹ میں سے استعفے دیں اور گھر جائیں۔ تو میرا خیال ہے کہ ان کو گھر جانا چاہیے۔ اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک اجازت دیں۔